हम खबर आपको देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का लाहौर गैरिजन का दौरा। आईएसपीआर का बताना है आर्मी चीफ का वतन के लिए जाने कुर्बान करने वाले शहदा को खराज अकीदत। आर्मी चीफ का फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कोर हेडक्वार्टर्स में गैरिजन ऑफिसर से खिताब। आर्मी चीफ ने अफसरान जवानों को कौम के लिए खिदमात पेशावराना महारत पर सराहा। आर्मी चीफ ने कहा दुश्मन कुव्वतें उनके सरपरस्त डिजिटल टेररिज्म कर रहे हैं। इस पर मजीद बात करेंगे। लेकुर रहमान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं। लेक बताइएगा आर्मी चीफ का मजीद क्या कहना था। जी खालिद, आर्मी चीफ ने अपने खिताब के दौरान इस बात पर जोर दिया कि दुश्मन कुव्वतें और उनके सरपरस्त झूठ, जाली खबरों और प्रोपेगेंडे के जरिए डिजिटल टेररिज्म कर रहे हैं और मसल्लह अफवाज और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं, मगर कौम की हमायत से इन तमाम कुव्वतों के अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। उन्होंने जोर दिया कि पाक फौज का हर सिपाही और अफसर किसी भी दूसरी वाबस्तगी या तरजीहात से कतई नजर अपने फराइज और जिम्मेदारियों को अवलियत देता है और रोजाना की बुनियाद पर कुर्बानियां दे रहा है। उन्होंने कहा कि बिलाशुबा 9 मई पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन रहेगा जब दानिस्ता तौर पर शर्पसिंदों ने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती करते हुए रियासत और कौमी इत्तेहाद की लामतों पर हमला किया। इन पुरतशद्दुद और मजमूम कार्रवाइयों की वजह से पाकिस्तान के दुश्मनों को रियासत और कौम का मजाक उड़ाने के मौके फराहम किए गए। आर्मी चीफ ने अफसोस का इजहार किया कि अब वही साथी अनासर डिटाई से बयानिए को तोड़ मरोड़ कर रियासत को इस मजमूम कोशिश में मुलव्वस करने की कोशिश कर रहे हैं। जिन्होंने तारीख का ये स्याह बाब रकम किया है वो ऐसी जहनीत के मनसूबा साजों और किरदारों के साथ ना कोई समझौता हो सकता है और ना ही डील। वो मासूम लोग जो इन मुजरमाना अनासर के मजमूम सियासी मकासद को नहीं समझ सके, उनको मनसूबा साजों ने अपनी ख्वाहिशात का ईंधन बनाया। आर्मी चीफ का कहना था कि इन वर्गलाए हुए लोगों को सुप्रीम कोर्ट की हदायत पर पहले से ही शक का फायदा दिया जा चुका है। ताहम इस गनाने मंसूबे के असल रहनुमा जो कि अपने आप को मासूम जाहिर करते हैं को उन्हें अपने जराइम का हिसाब देना पड़ेगा, खुसूसन जब उनके मुलव्विस होने के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। आर्मी चीफ ने पाक फौज के अफसरान और जवानों को यकीन दिलाया कि शोहदा और उनके अहले खाना या इदारे की बेहुरमती करने की किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी। 9 मई के मनसूबा साजों, सहूलतकारों और मुजरमों को मुल्की कानून के मुताबिक इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। इस हवाले से आए रोज की जो इश्तियाल अंगेजियों का जवाब ना देने को हमारी कमजोरी और हमारे सब्र का लामहदूद ना समझा जाए। बाज़ आर्मी चीफ ने लाहौर गैरिजन में जिना लाइब्रेरी का इफ्तिताह भी किया। इस मौके पर उनका कहना था कि हम एक तामीरी कुव्वत की हैसियत से तखरीबी कुव्वतों की जानिब से बनाए गए राख और मलबे के ढेरों पर इस पब्लिक लाइब्रेरी को बनाकर कायद की हुर्मत को दोबारा रोशन कर रहे हैं। ये बताते चलो खालिद के आर्मी चीफ की आमद पर कोर्ट मार्शल लाहौर ने उनका इस्तकबाल किया। जी ठीक है, लेकुर रहमान आप इस बारे में आगाह कर रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिजन का दौरा किया। आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए, शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया। आर्मी चीफ को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफ भी किया गया। आर्मी चीफ का इस मौके पर कहना था दुश्मन कुव्वतें सरपरस्त प्रोपेगेंडे के जरिए डिजिटल दहशत गर्दी कर रहे हैं। मुसल्लह फौज और अवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की कोशिश की जा रही है। कौम की हिमायत से ऐसी तमाम कुव्वतों के अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। फौज का हर सिपाही और अफसर किसी दूसरी वाबस्तगी से कता नजर फराइज को अव्वलियत देता है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज का हर सिपाही और अफसर रोजाना की बुनियाद पर कुर्बानियां दे रहा है। बिलाशुबा 9 मई पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन रहेगा। दानिस्ता तौर पर शरपसंदों ने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की। 9 मई को दानिस्ता तौर पर रियासत और कौमी इत्तेहाद की अलामतों पर हमला किया गया। पुरतशद्दुद और मजमूम कार्रवाइयों की वजह से दुश्मनों को मजाक उड़ाने का मौका दिया गया। इस पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। दुश्मन कुव्वतें और सरपरस्त प्रोपेगेंडे के जरिए डिजिटल दहशतगर्दी करें, ये कहना है आर्मी चीफ का। उन्होंने कहा मुसल्लह फौज और अवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की कोशिश की जा रही है। कौम की हिमायत से ऐसी तमाम कुव्वतों के अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। क्या कहेंगे इस पे आप? देखिए चीफ आमिर साहब ने आज लाहौर गैरिजन में दौरा किया है और उन्होंने यही बात की है कि जिस तरीके से एक बच्चों के दिमाग माइंड को ब्रेन वॉश किया गया, उसके बाद ये एक प्रॉपर प्लान किया गया, ये जेल से निकाल देंगे, ये किसी ने खुद किया या क्या किया, इट वाज प्लान। इसकी एक एक चीज मौजूद है फौज के पास, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, वीडियो क्लिप्स, पिक्चर्स, हर चीज मौजूद है जिसमें जो कुछ किया गया जैसे किया गया। मैं इसलिए ये बात करता हूँ कि चीफ आमिर साहब ने बड़ी क्लियर बात की है और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इनको कभी माफ नहीं किया जाना चाहिए जो लोग इसमें शामिल थे। नॉट ऑल, द इशू है कि ये सिर्फ वो जो सरपरस्त अनासर जिन्होंने प्लान को एग्जीक्यूट किया, जिनको बुलाया गया, फौज को बड़ा क्लियर है, उन्होंने बड़ा क्लियर इसको फिल्ट्रेशन कर ली है।
ہر ایویڈنس موجود ہے. اونلی پرپز کہ جنہوں نے کیا ان کو سزا اس لیے ملنی چاہیے کہ ان کو یہ پتہ چلے آئندہ ایسا نہیں کرنا. پورے قوم کو پتہ چلے کہ اگر آئندہ ایسی کریں گے تو یہ ان کو سزا ایسی ملے گی. ایک سال سے سپریم کورٹ نے ان کو اسٹے ڈالا ہوا ہے. مطلب یہ کہ یہ ڈیلے کر رہے ہیں, اور جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ. اس لیے یہ بات کی جاتی ہے کہ اینٹی کورٹ میں اس کو 6-10 سال لگ جائیں گے. یہاں 6 مہینے میں کیس فائن ہو جائے, لیکن انصاف کے تقاضے پورے کیے جاتے ہیں. ہر قسم کا ان کو موقع دیا جائے گا صفائی پیش کرنے کے لیے. آپ یہ دیکھیں کہ ان لواحقین جن کی بچے شہید ہوئے ہیں, فوجی افسر جوان, وہ بیوہ جو 20-25 سال کی ینگ بچی ہیں جن کے ہسبینڈ شہید ہوئے ہیں, اس کے بعد وہ مائیں دیکھیں جن کے بچے شہید ہوئے ہیں کہ ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے جب اس طرح کی ان کی یادگاریں, نشان حیدر کی یادگار کو بی احمدی کی, ایم ایم عالم کی مونومنٹس کو تباہ کیا, لاہور گیرزن میں کیا حال کیا, JHU کی طرف گئے. وہ فوج جو آپ کے لیے قربانیاں دیتی ہیں, آج بھی زندہ فوج اپنی جانوں کی نگرانی کے لیے یہ اینٹی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے اندر جو آپریشن ہو رہے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کوئی آفت آتی ہے, کوئی ملک ہوتا ہے, اس میں یہی ہوتا ہے. اس لیے میں یہ بات کرتا ہوں, یہ دشمن کا نیریٹو ہے, ہم نے اس کو کامیاب نہیں کرنا, مل کے ایز اے قوم اس کو ڈیفیٹ کرنا ہے. یہ آئندہ کے لیے یہ ہمیں آج کے دن میں عہد کرنا چاہیے. یاد رکھیں جس ملک میں آپ کی فوج نہیں ہوگی وہاں پہ دشمن کی فوج ہوگی. اس لیے اپنی فوج اور عوام کو ہمیشہ اکٹھے رہیں اور مل کے دشمن کا بیرونی دشمن کا مقابلہ کریں. بالکل. اور بریگیڈیئر صاحب, جس طرح سے سپہ سالار نے کہا کہ پرتشدد اور مذموم کارروائیوں کی وجہ سے دشمنوں کو مذاق اڑانے کا موقع دیا گیا, دنیا کو کیا پیغام گیا؟ کیا ہم نے خود ہی جگ ہسائی کا موقع فراہم کر دیا دنیا کو؟ دیکھیں شائستہ, یقین کریں میں انڈین چینل پہ جاتا تھا, جس طریقے سے وہ ڈھول بجاتے تھے, جیسے وہ خوش ہو رہے تھے, وہ اتنے خوش تھے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. لیکن پاکستان کی مسلح فوج نے چیف عامر صاحب کی قیادت میں جناب منیر کے بہت پیشہ ورانہ صلاحیت دکھاتے ہوئے بہت ہی اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کیا. فوج کو بھی انگیج کیا کہ کہیں لڑائی نہ ہو, کہیں فوج اور عوام کا کلیش نہ ہو, اور جس کی وجہ سے بہت ہی حالات بہتر ہو گئے. اور اس کے لیے آئندہ کے لیے ایسی بات کبھی نہیں ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھ لیں کہ جو آپ کے ٹروپ بیٹھے ہوئے سیاچن کے برف پوش پہاڑوں پر یا آزاد کشمیر میں یا ڈیزرٹ کے اندر, اور وہ کہتے ہیں کہ آج ہم شہید ہوں گے, ہمارے ساتھ بھی ہمارے لوگ ایسے کریں گے. اس لیے ٹروپس مورال کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کو آئندہ کے لیے ایسی چیزوں کو دفن کریں. اور اس پارٹی کو بھی ابھی بھی ریلیشن نہیں ہے. یا تو ان میں لیڈر آتے ہیں اور کہتے ہیں جی دیکھیں جی میں آئی ٹیک رسپانسبلٹی, مجھے ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا, اور یا میرے لوگوں نے کوئی غلط کی ہے, میں ان کے بہاف پہ معافی مانگتا ہوں قوم سے. بات ٹھیک ہوتی ہے, لیکن وہاں ریلائزیشن ہی نہیں, ابھی بھی کہیں میں معافی کیوں مانوں. تو میرے خیال میں ان چیزوں کا آپ سوچنے کا وقت آ گیا, اور کہیں نہ کہیں اب ان کو آگے بڑھ کے جو ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ پراپر طریقے سے حکومت سے مذاکرات کریں. اگر آپ کو گریونسز ہیں یا ریمیڈی لینی ہے تو آپ کورٹ کے پاس جائیں, بٹ فوج کے سے تعلق نہیں. چیف عامر صاحب نے کہہ دیا کہ فوج کین ناٹ نیگوشیٹ ود دس پارٹی, یہ جائیں اور کورٹ جانے یا پھر پارٹی. اچھا, ایک اور بات جو انہوں نے کہی ہے, گھناؤنے منصوبے کے اصل رہنما جو خود کو معصوم کہتے ہیں اب حساب دینا پڑے گا. خود کو معصوم ظاہر کرنے والے ایسے عناصر کے واضح ثبوت موجود ہیں. 9 مئی کے منصوبہ سازوں, سہولت کاروں اور مجرموں کو کٹہرے میں لایا جائے گا. دیکھیں وہ لوگ جو ایکچوئل ایگزیکیوشن میں اور پلاننگ میں شامل تھے, دے شوڈ ناٹ بی لیفٹ, ان کو ضرور سزا ملنی چاہیے. وہ بھی کوئی دشمنی نہیں ہے ان سے, جن کے ریکارڈ موجود ہیں, ایویڈنس موجود ہے, کلپس موجود ہیں, یہ ان کو صرف سزا ملے گی. ناٹ ٹو آل, بالکل کسی کو نہیں ملے گی. جو بیچارے نادرسری میں گئے ہیں وہ فوج کو بڑا کلیئر پتہ ہے, ان سے نزدیک چھوڑ بھی دی, بہتوں کو چھوڑ دیا گیا, لیکن وہ جو شامل تھے جن کی ریکارڈ وائس میں سب کچھ ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اور وہ بھی میں بار بار کہتا ہوں انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے, اس کے بعد کیا جائے گا. اچھا بریگیڈیئر صاحب, جس طرح سے 9 مئی کو یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا, اس قسم کے واقعات کا ایک عام سپاہی پر کیا امپیکٹ آتا ہے؟ یو کانٹ امیجن. دیکھیں فوج چلتی ہے 2 چیزوں کے اوپر, بیسٹ آف کمانڈ جو کہ چیف عامر صاحب دے رہے ہیں, پروفیشنل آفیسر ہیں, ساتھ اس کے مورال آف ٹروپس, اور تیسری ہے ٹریننگ آف ٹروپس. اگر ان میں سے ایک چیز بھی فیکٹر مسنگ ہوگا تو فوج کو بہت نقصان ہوگا. مورال آف ٹروپس وہ ہوتا ہے کہ جس کو پتہ ہو نوجوان جو پہاڑ پہ بیٹھا ہے کہ پوری قوم میرے ساتھ ہے, میں اپنے ملک کے لیے اپنے آج کو کل کو آپ میں قربان کر رہا ہوں. یہ جو ہے نا, یہ سوچ اس کی کبھی ختم نہیں ہونے دینی چاہیے, اور یہ اس وقت ختم ہوتی ہے
جب عوام فوج سے دور ہونے سے ہو جاتی ہے. جس کے لیے وہ قربانیاں دے رہا ہے, جس وطن کے لیے وہ کھڑا ہوا ہے, جس کی اسلام کی بقا کے لیے وہ کھڑا ہے, اگر اس کو اس وقت یہ یقین کہ نہیں یہ میرے بعد بھی میرے بچوں کا کیا ہوگا, ان کے ساتھ کیا ہوگا, وہ فوج کبھی لڑ نہیں سکتی. یہی ہوتا ہے. آپ غزہ میں دیکھ لیں کیا اسرائیل کر رہا ہے. پاکستان میں انڈیا کی ضرورت ہے آنے کی. 27 فروری 2019 میں دیکھ رہے ہیں جہاز سے کیسے گرائیں گے. یہ فرق ہے پروفیشنل فوج اور انپروفیشنل اور نہ ہونے والی فوج. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا لاہور گیریژن کا دورہ. آرمی چیف نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے, شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. آرمی چیف کو فارمیشن کی آپریشنل تیاریوں پر بریفنگ دی بھی گئی. دشمن قوتیں سرپرست پروپیگنڈے کے ذریعے ڈیجیٹل دہشت گردی کر رہے ہیں. مسلح افواج اور عوام کے درمیان تفریق پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. قوم کی حمایت سے ایسی تمام قوتوں کے عزائم کو ناکام بنایا جائے گا. فوج کا ہر سپاہی اور افسر کسی دوسری وابستگی سے قطع نظر فرائض کو ترجیح دیتا ہے. آرمی چیف نے کہا پاک فوج کا ہر سپاہی افسر روزانہ کی بنیاد پر قربانیاں دے رہے ہیں. بلا شبہ 9 مئی پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ دن رہے گا. دانستہ طور پر شرپسندوں نے شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی. 9 مئی کو دانستہ طور پر ریاست اور قومی اتحاد کی علامتوں پر حملہ کیا گیا.